ماشاءاللہ جزاک اللہ سید متجس حیدر صاحب حدیث کی صاحب سلام پیش فرما رہے تھے مولانا کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں جیسا کہ آپ کے علم میں کہ مجلس اعضاء قدیمی طور پہ عزاداری اور مدبداری کے بڑے کلیدی کردار ہیں منیر شاہ صاحب ان کی جانب سے ہو رہی ہے تو مولانا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں اب میں ایک یا دو رباعیاں آپ کی پیش خدمت ہے خدا کی شان کا طرز بیان رکھتے ہیں خدا کی شان کا طرز بیان رکھتے ہیں درود بھیجنے والی زبان رکھتے ہیں درود بھیجنے والی زبان رکھتے ہیں ہمارے قلب میں قائم ہو ہمارے مسجد اہل بیت اور مدرسے کے طالب علم جناب علی بلال عباس صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور 10 منٹ کے لیے مجلس اعضاء سے خطاب فرمائیں علی مراد عباس صاحب یا رب محمد وال محمد رب صلی اللہ محمد وال محمد الہی امام زمن دے ظہور رشتہ جی عطا فرما جڑے مومن بیمار ہیں امام سجاد علیہ السلام دی بیماری دا واسطہ جلد از جلد صحت یا فرما جڑے مومن بے اولاد ہیں مالک اولاد نرین عطا فرما بانی مجلس بابا سید منیر حسین شاہ صاحب دی زندگی دراز فرما بانی مجلس دی توفیقہ کے خیر اضافہ فرما سب تو بڑی دعا امام زمانہ علیہ السلام دا جلد از جلد ظہور فرما بابا زی بلند سلوات
جمال بول کے دسیا ماں دا پیار پو
دیئے دے او پڑھدیو لندے دے دین امیت سارے کرے اے ماں نڑ نائی انجدا دوتی آئے اچا وین کر کے آ دے اکلا لٹھیر او بیمار ملا مکو کر لے سا اللہ اللہ